چکم ربیع الاول 38 ہجری کی حیا آلود صبح کے غیرت مند سورج نے دجلہ کے سنگین ساحل سے سر ٹکراتی ہوئی سرکش موجوں کی آبی نقابیں سرکا کر سفین کے میدان کو دیکھا. سورج اور تاریخ اکٹھے سفین کے میدان کو دیکھ رہے ہیں. دجلہ کے دو کنارے دائیں کنارے پر, دیکھنا میری طرف, دجلہ کے دو کنارے, دجلہ کے بائیں کنارے پر بنی امیہ کے دسترخوان کی اچڑی ہوئی ہڈیاں چچوڑ کر پلنے والے کرائے کے 1,48,000 سپاہ جن کا کمانڈر یزید کا بھی باپ, جاگو یار, یزید کا بھی باپ سفیان کا بیٹا معاویہ اس کا نام ہے, یہ ان کا کمانڈر ہے. دجلہ کے دائیں کنارے پر صرف 25,000 کے قریب فرزندان توحید کا لشکر جرار جن کا چیف آف دی آرمی سٹاف سلطنت غیرت کے مطلق العنان سلطان عمران کا غیرت مند بیٹا علی. ایک روپئے پڑھنا میرا بھی جی چاہتا ہے. سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے, سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے, حیبت رخے گیتی کی سرے عرش تلک ہے. سینے میں جو عباس کے قدموں کی دھمک ہے, حیبت رخے گیتی کی سرے عرش تلک ہے, حیبت رخے گیتی کی سرے عرش تلک ہے. یہ کہہ کے گزرتا ہے گرجتا ہوا بادل, کیا بجلی میرے عباس کے لہجے کی کڑک ہے.